ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰੀ ਖੜੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਦੱਸੇ ਨਾ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਜਾਨੋ ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲਾ ਬਾਰੇ ਦਾ ਉਹ ਹੈ ਨਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਤਾਂ ਭਈ ਉਹ ਨਾ ਇਵੇਂ ਥੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਪਾਸਾ ਮਾਰਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਥी ਜਿਹਨਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਟਾਈਮ 6-7-8 ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵਾਲੇ ਭਈ ਪਾਸਾ ਮਾਰਿਆ ਉਹਦੇ ਜਿੱਥਾ ਰੱਸਾ ਪੈਂਦੇ ਨਾ ਰੱਸਾ ਉਹ ਰੱਸੇ ਲੈ ਤਣੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਉਹ ਸਾਰੀ ਜੋ ਰੱਸੀ ਟੁੱਟਾ ਉਹ ਵਾਲਾ ਉਹਨੂੰ सीना थी गया है बंदा बैठा है सजाद ना दा बंदा है रही है ओ यो काम करेंदा है मैं को ए समझ नहीं आती पिछली फेरी मैं को तिरपाल लेते मेरे पट्टियां उदड़ियां उनकी पता नहीं कोई फौत की थी गई है आज मैं वला गया को पहले टाइम आखा तो थोड़ी देर बाद वला को फोन किया वहां के मेरे ना को करंट लग गए सोरे को करंट लग गए मैं अस्पताल मैं कह यार मैं कोई मैं जदड़ आया तेरा कोई ना कोई वाक्य बढ़ दे अल्लाह न करे अल्लाह ते को सलामत रखे तेरे घर लोग सलामत रखे मैं कोई समझ नहीं आती ओछोदा भजे अपने को उनते उनको कोई प्लेटा ना करंट लगे अल्लाह पाक को सियत देवे कर दे आदि मेरा शागिर्द सेट कर देंदे लेकिन उनका शागिर्द इवें चिट्टा मुक रहना जिवें मैं पैसे ना देना फ्री काम करवेंदा हूं ये सारा वडेरा आदर आंदा भाई ए जेड़ा उतु पल्ला ना ए जेको तिरपाल से देंदे भाई ए उतु होवे तो इं समझो थारी दुकानदारी चलती रहंदी जे अगर ना होवे तो अजीब अजीब दुकान लगदी ए हकीकत है साडा लक्की रानी वाले टेंट लक्की रानी उदे उतु टेंट खड़े हो तो लक्की रानी खड़ी है अगर पटीज गए ना तो पटीज गए तो भाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद भाई क्या हाल है ठीक है तबीयत सी ठीक है तो भाई जय जय हाल तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जलेबी वाले 2 को सब्सक्राइब कर गिनो तो जलेबी वाले को फॉलो कर गिनो भाई अब बस इतनी है कि भाई ना भावे हल्की हल्की बारिश भी पूरी रात आनी रही है फजर नाल भी हल्की हल्की कम से कम कोई 11-12 बजे आई है लेकिन हब्बस दे महीने इतनी हब्बस है कि भैया भावे बारिश रोजाना आवे हब्बस बहुत ज्यादा है तो अल्लाह पाक को दुआ यो है कि अल्लाह पाक हब्बस वाले महीने खत्म करे सोना जिया कोई मौसम घिना आवे बिल्कुल ना दिल नहीं आता लेकिन वो गर्मी को नहीं ये हकीकत है वो गर्मी खत्म थी गई जी 47-48 सेंटीग्रेड ते वेंदी रही है तो शुक्र है वो मौसम जेड़े जून जुलाई वाले हैं ना वो लगे गए हुण जुलाई लगा वे मैं भुला खड़ा वे अगस्त दे महीने दे विच रातां ठार वैसे ते दी थोड़ा हल्का हल्का गर्म हो सी अल्लाह करे मौसम ठीक थी आसी तो भाई बिल्कुल अपनी दुकान दे बिल्कुल बैक साइड दे उत्ते ई साइड ते खड़े हैं ता व्लॉग शुरू कीती खड़ा ते फजर नाल व्लॉग नहीं से बनाया क्योंकि ना थक मैं हर वेले अपनी दुकानदारी दा दसेना क्यों दसेना ई वजह तो दसेना कि ना जेड़ी मेरे नाल गुजरी खड़ी होंदी वो दसेना क्यों भाई जानो जेड़ा पिछला बारे दा वो है ना बारिश है तो भाई वो ना इवें थी है कि वो एक साइड पासा मारा जेड़े वेले बारिश बहुत तेज थी जिन्ना ज्यादा बारिश है पहले टाइम 6-7-8 वाले टाइम विच वो वाले भाई पासा मारा उनदे जिथा रस्सा पैंदे ना रस्सा वो रस्से ले तणियां सारियां टुट गईयां वो सारी जो रस्सी टुटा है वो वाला उन्होंने सीना थी गया है वो वाला भाई सुखावण वास्ते रखा से एक बार सुखदा रहे वाला बारिश आ गई वाला पूछ गया वाला सुखदा रहे लेकिन वो तड़ियां ते वो एक पट्टी होंदी है शायद दुकानदार मिठाई वाला समझेंदा उसी जेड़ा मेले लैन वाला बंदा हो सी तो उनको आज चाहता से घिन गए माल गला मंडी दे विच उत्था एक बंदा बैठा है सजाद ना दा बंदा है रही है वो यो काम करेंदा है मैं को ए समझ नहीं आती पिछली फेरी मैं को तिरपाल लेते मेरे पट्टियां उदड़ियां उनकी पता नहीं कोई फौत की थी गई है आज मैं वला गया को पहले टाइम आखा तो थोड़ी देर बाद वला को फोन किया वहां के मेरे ना को करंट लग गए सोरे को करंट लग गए मैं अस्पताल मैं कह यार मैं कोई मैं जदड़ आया तेरा कोई ना कोई वाक्य बढ़ दे अल्लाह न करे अल्लाह ते को सलामत रखे तेरे घर लोग सलामत रखे मैं कोई समझ नहीं आती ओछोदा भजे अपने को उनते उनको कोई प्लेटा ना करंट लगे अल्लाह पाक को सियत देवे लेकिन हुण वला उनदे कोल गया मैं कह यार सेट कर दे आदि मेरा शागिर्द सेट कर देंदे लेकिन उनका शागिर्द इवें चिट्टा मुक रहना जिवें मैं पैसे ना देना फ्री काम करवेंदा हूं तां वहां के फजर बना रहे 8-9 वाली पट्टी दे विच मैं के चल अच्छा अल्लाह करे बना रहे 2 काला हुण कीतियां मैं काला ही नहीं जाना ओ तंग थिया बेटा सारे कोल
تو اللہ کو سلامت رکھے خوش رکھے جے تک بھائی جان ترپال نہیں آتا تو بھائی دکانداری عجیب عجیب لگتی ہے کیونکہ نا ساری ہے دکانداری پلے دے ذریعے سارا وڈیرا آدر آندا ہے بھائی اے جڑا اتو پلہ ہے نا اے جے کو ترپال سے دین بھائی اے اتو ہووے تو یہ سمجھو تھاری دکانداری چل سی راندی جے اے اگر نہ ہووے تو عجیب عجیب دکان لگتی اے حقیقت ہے ساڈا لکی رانی والے ٹینٹ ہی لکی رانی ادے اتو ٹینٹ کھڑے ہوں تو لکی رانی کھڑی ہے اگر پٹیج گئے نا تو پٹیج گئے تو بھائی دکان اتا روڈ دے اتنے بیٹھے ہیں تو ایک ایک راز ہوئے کیویں ڈٹا ہے وہ کیتھا ہے وہ یہ تھا بندے کو اتنی ہو آئی ہے بھئی یار یہ روزانہ اینا کو پتہ ہے بھئی جڑے ویلے ساری بارش آندی اصل ہا گھندے ہیں ایک ایک کو جواب دے دے ہن تھکے بیٹھے ہاں بھئی ڈٹھا گئے وہ کہ کروں مکر وینے چٹے تا بھئی جیویں جیویں اپنے یار دوست مل دین سارا نال ولاگ بنانے ہیں جیڑا جیڑا اپنا یار دوست مل سی ویندا انہاں ولاگ دی سیٹنگ کرے سو ویندے فائنلی ویور کوئی نہ ملن دے باوجود بالکل کلے نہر دے کنارے دے اوتے آئے کھڑے ہیں اج میں بالکل جا وٹوا کے آیا کھڑا وٹوا کے آیا کھڑا کہ میں نا بالکل نہر دے جتھا سولنگ مکدا اون جا دے اوتے آیا کھڑا سولنگ اتھا مکدا سامنے بھائی دا سامنے دیکھو یہ نوی جھا ہے نہر دا سامنے کنارے تو جتھا میں کھڑدا او بالکل جتھا چھوار بیٹھے نا اور یہ جھا دے اوتے میں آگے بانا لیکن میں کہ آج نا جھا وٹوا کے آنے ہیں تو آج کوئی نہ ملن دے باوجود جانا پچھلا ولاگ بنے سے ہونے میں نہ لڑدا آئی وہ آدھے یار تو لوگوں تو بھیجنا یہ وہ میں کہ نیٹ تے جو چاہنی لوگوں کو تو ونجنی ہے تو بھائی ان کو ہن کون سمجھاوے بھائی نیٹ تے چڑھی ہے ویڈیو بھائی لوگوں کو لی ونجنی ہے اللہ کو سلامت رکھے تو میں نہ لڑدا آئی تا میں نہ زیادتی کیتے تے کوئی لاگ ہی چاٹ دیتا ہے نہیں تسا آپ حساب کرو کوئی ولاگ ہے میں نہ کوئی غلط کوئی گال ہے تو مانو دی گال کرے نے کنے عمران جانا نہ ہے تو بھئی او میں نال ہنے بھڑدا آئی تے میں نہ زیادتی کیتے یہ کیتے وہ کیتے میں کہ چبا کچھ نہیں تھیندا میں کہ خیر اللہ وارے سے تو بھئی نہر بھی بالکل اے والا سائڈ اے والا پاسا دیکھو بھئی یہ تھا کچے اگے تو پکا روڈ دکھے نے بالکل نہر چلدی پئی ہے خوبصورت نظام ہے بھئی سورج سامنے کھڑا ہے سورج ہن لاون تے بالکل میں اکثر ہی آ کے ولاگ ہی جھا دے ہوتے بڑے نا تا کوئی یار دوست بھی نہیں ملا ہلے تک نہ کہنے والی ولاگ بنائے نہ ہی کوئی کہ رابطہ کیتا ہے نہ آساں کیتا ہے میں کہ ولاگ بنائے آپ ہی تے اینڈ ہی آپ کرے سو تو بھئی تارے سامنے ماحول ہے موٹر سائیکل کو تو میں آج چھکی آیا میں حالانکہ جڈن دا کدے چلائے نہیں تے بچائے اللہ ایک کار والے نال ہونے غم تھیندے آسے تے مالک دی ذات بچا کے دے کار اچانک موڑی ہے لیکن نہ بچ گئے ملاؤ کو میں ڈیٹھا ہے تو والا چوپ کر کے بٹوئی بیٹھ رہے ہوں آکے قصور میں دا اپنے ویندی جھا دے ہوتے کٹ ماری سی اللہ بچا کے دے شکر ہے مالک دی ذات دا تا بھئی جی یار دوست ملدے نہیں پائے حالے تک تا جی میں مل سن تا انہاں نال ولاگ بنے سو لیکن انہاں کو اللہ آباد رکھے خوش رکھے حالے تک تا کوئی نہیں ملا تا آج ایک جتی گدی سے سامنے والی حالانکہ میں جتی ہیں پہندا کونا لیکن نہ میرے پیر رک دے ہیں او جتیاں پا پا کے انہی میں چھالے نکل پین چپلیاں جڑیاں پاتی ودے ہیں تو باریاں بہو ہی لیکن میں کہ ہلکیاں جتیاں گنوں لیکن ہن انشاءاللہ دو چپلیاں بنوے سو سونے دیاں سردیاں دے وچ میں اکثر پہندے یوں ہوا تے بوٹ شوٹاں تو میں وہ الرجی ہے گدے بھی ہیں لیکن میں وہ بھی پیسہ لیکن انجوائے تک کرے سو جے تک پیو میں شادی نہیں کرے نا انجوائے کرے کی تیرا سو انشاءاللہ تا واپسی وہنے ہے کوئی مل گیا تو ولا ان نال ولاگ بڑے نے پہلی ویور ولا اپنی واپسی دکان تے والے ہیں حالے تک تو بھائی کوئی بھی نہیں ملا ملیا تو لازمی انہاں نال گپ شپ لوں گا کیونکہ نا مصروف انشور میرے کو لگدا ہے آج کل نہ کال ہے نہ کیش ہے انہاں کو بعد انہاں دے راہ تے چھوڑی کھڑے جڑے ویلے آسن ولا ولاگ دے ساری گپ شپ پیسو بالکل اپنی دکان دے اوتے آئے بیٹھے ہیں تے حال تک بھئی تا دیرا سنسان ہے کیونکہ نا شام دا وقت تھی گیا بالکل قریب ہے مغرب دی اذان آون والی ہیں اگر بھئی جے حال تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتے تو پلیز جلیبی والے 2 کو سبسکرائب کرے سونا جیاں کمنٹ دیوے لائک کرے شیئر کرے انشاءاللہ ملدے ہیں نویں ولاگ نال